کریں رب کا چاہنے والا جدھر بھی جائے گا, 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 پیارے نبی کا پیارے نبی کا دیوانہ کہلائے گا, سبحان اللہ, پیارے نبی کا دیوانہ کہلائے گا, پیارے نبی کا دیوانہ کہلائے گا. اور یہ بھی سر ملاحظہ کریں کہ بن مانگے بن مانگے بن مانگے بن مانگے جب دیتا ہے مولا سب کو, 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 مانگنے والا خالی کیسے جائے, مانگنے والا خالی کیسے جائے گا, مانگنے والا خالی کیسے جائے گا. اور یہ بھی سے ملاحظہ کریں کہ آمین بی بی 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 کے آنگن میں جوگ کھلا, آمین بی بی کے آنگن میں جوگ کھلا, آمین بی بی کے آنگن میں جوگ کھلا, کھولے وہ دونوں کھولے وہ دونوں عالم کو مہکائے گا, کھولے وہ دونوں عالم کو مہکائے گا, رب کا چاہنے والا جدھر بھی جائے گا. ایک بار اور دو دے باپ لی اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد نبی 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 بول نبی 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 بول نبی نبی مطلب ملاحظہ کریں کہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد, دنیا میں ایک تیرا مکے دنیا میں ایک تیرا مکے قابل ہے جتنے لوگ, دنیا میں ایک تیرا مکے قابل ہے جتنے لوگ, میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, نبی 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 بول نبی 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 بول نبی نبی, کہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد, دنیا میں ایک تیرا
میں کتابیں ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد نبی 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 بول نبی نبی اور یہ صرف من کے بات کا مراد ہے کہ آواز دے تو کھل دے سے کوثر نکل پڑے آواز دے تو کھل دے سے کوثر نکل پڑے آواز دے تو کھل دے سے کوثر نکل پڑے آواز دے تو کھل دے سے کوثر نکل پڑے نہ گھرے فرات خیمے کے اندر نکل پڑے نہ گھرے فرات خیمے کے اندر نکل پڑے یہ صبر و امتحان تھا یہ صبر و امتحان تھا ورنہ حسین گی یہ صبر و امتحان تھا ورنہ حسین گی انگلی زمین پہ رکھ دے سمندر نکل پڑے سبحان اللہ نبی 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 بول نبی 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 بول نبی نبی اور جس کے جس شعر کے لیے میں نے ایک کلام پڑھا وہ شعر میں یاد کرتا ہوں ملاحظہ کریں کہ مشکل جب آئے تم کو ٹھہر جانا چاہیے مشکل جب آئے تم کو ٹھہر جانا چاہیے مشکل جب آئے تم کو ٹھہر جانا چاہیے پھر ان کا نام لے کے گزر جانا چاہیے پھر ان کا نام لے کے گزر جانا چاہیے توہین کر رہا ہے توہین کر رہا ہے جو میرے رسول کی کر رہا ہے جو میرے رسول کی اس کو تو پیدا ہو تے ہی مر جانا چاہیے بہت خوب سبحان اللہ نبی بول نبی نبی اسے دوبارہ پڑھتا ہوں لہذا کریں کہ مشکل جب آئے تم کو ٹھہر جانا چاہیے مشکل جب آئے تم کو ٹھہر جانا چاہیے پھر ان کا نام لے کے گزر جانا چاہیے پھر ان کا نام لے کے گزر جانا چاہیے توہین کر رہا ہے جو میرے رسول کی توہین کر رہا ہے جو میرے رسول کی اس کو تو پیدا ہو تے ہی مر جانا چاہیے نبی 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 بول نبی نبی ایک بار اور درود پاک علیہ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیہ رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے جب کبھی نعت جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے بس ہمیں مصطفیٰ یاد آنے لگے مصطفیٰ یاد آنے لگے جب نبی کے نواسے چلے کربلا جب نبی کے نواسے چلے کربلا جب نبی کے جب نبی کے نواسے چلے کربلا چاند سورج بھی آنسو بہانے لگے چاند سورج